القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله عز وجل: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تفضلوني على يونس بن متى بل قولوا عبد الله ورسوله. معزز سامعین، بزرگ و نوجوان دوستو اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کی تراویح میں تیسرے پارے کی پوری تلاوت کی گئی ہے. اس میں تقریباً پو پارہ سورہ بقرہ ہے اور اس کے بعد کے تقریباً پونے پارے میں سورہ آل عمران کی تلاوت کی گئی ہے، جو کہ قرآن کی جو ہے تیسری سورت ہے. انشاءاللہ ہم سورہ بقرہ کے تعلق سے گفتگو کریں گے، اگر وقت نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ سورہ آل عمران کو بھی انشاءاللہ ہم ٹچ کریں گے. معزز حاضرین، آج سب سے پہلے ایک آیت آئی: تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ رسول اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجے، نبیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا، تو ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی اور فوقیت دی. اس آیت سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کو بہت بھیجا دنیا میں. اور اللہ تعالیٰ دنیا میں نبیوں کو کب بھیجتا ہے؟ آپ یہ مت سمجھو کہ دنیا میں جب چاہے نبی آ گئے، بات ویسی نہیں ہے. جب حالات حد سے زیادہ بگڑ جاتے ہیں، دنیا جب ہدایت کی زیادہ پیاسی ہو جاتی ہے، تب اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت کے پروانے دے کر ان مقرب بندوں کو جو ہے دنیا میں بھیجتا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں نبی کتنے بھیجے، رسول کتنے بھیجے، اس بارے میں جو روایت آئی کہ 1,24,000 پیغمبر دنیا میں تشریف لائے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے. اتنی بات لکھی ہے، دنیا میں جو رسول آئے وہ 300 کچھ تھے، اس کے علاوہ جتنے نبی آئے سب نبی تھے. مدرس حاضرین، ایک مسئلہ آتا ہے کہ کیا ایک نبی کو دوسرے نبی پر ہم فوقیت دے سکتے ہیں؟ کیا یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ موسیٰ افضل ہے؟ کیا یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ عیسیٰ افضل ہے؟ یہ بڑا عجیب مسئلہ ہے. اس مسئلے کو ہم علمی انداز سے آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے. مدرس حاضرین، علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ لکھتے ہیں کہ رسول نبی سے بھی افضل ہے. دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سے نبیوں کو بھیجا، مگر ان نبیوں میں 5 نبی ایسے ہیں جن کو اولو العزم کہا جاتا ہے. کیا مطلب ہے اولو العزم کا؟ آپ جانتے ہیں اولو العزم کا مطلب پختہ ارادہ والے، زیادہ صبر کرنے والے. یہ 5 نبی کون ہیں؟ سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام، اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ، عیسیٰ اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ کو یاد ہو گیا ہوگا، حضرت نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ 5 نبیوں کو اولو العزم پیغمبر کہا جاتا ہے. کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ دوسرے انبیاء کے مد مقابل میں انہوں نے بہت زیادہ صبر کیا، بہت ستائے گئے، بہت صبر کا جام پیا انہوں نے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اولو العزم پیغمبر کہا ہے. اور یہ نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ میں ان 4 نبیوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل ہیں. اسی لیے سورہ احزاب کی آیت نمبر 7 میں اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں ان 5 نبیوں کا تذکرہ کرتا ہے تو وہاں کہتا ہے: وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى. یہاں 5 نبیوں کا تذکرہ کیا، لیکن سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا. معزز حاضرین، ایک نبی کو دوسرے نبی پر فوقیت دی جا سکتی ہے، چنانچہ ہم کہہ سکتے ہیں تمام نبیوں کے سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اتنا ہی نہیں، بلکہ بعض احادیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا: قیامت تک آدم کی جتنی اولاد ہوگی، تمام اولاد کی آدم کی اولاد کا میں سردار ہوں. جیسا کہ فرمایا: انا سید ولد آدم، میں تمام آدم کے بیٹوں کا سردار ہوں. مدرس حاضری،
ترین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک مرتبہ اسے واقعہ پیش آیا. ایک نے آ کر کہا آپ بہت بڑے پیغمبر ہیں, اگر ہمارے کسی بڑے آدمی کو چڑھایا جاتا وہ خاموش ہو جاتا ہے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویسے نہیں تھے. اگر آپ کے سامنے اگر آپ کی تعریف کی جاتی تو آپ کو سننا گوارا نہیں تھا. ایک موقع پر آپ نے فرمایا لوگو میں تم جیسا ایک انسان ہوں, مجھے اللہ اس کا بندہ اور اس کا رسول کہو, مجھے حضرت یونس علیہ السلام جو نبی تھے نا اس پر بھی مجھے فضیلت مت دو. مدس حاضرین ایک مسئلہ آتا ہے کہ موسیٰ افضل ہیں, عیسیٰ افضل ہیں یا نبی افضل ہیں؟ اگر ان نبیوں کے بارے میں ہم یہ کہیں تو یا ایسا کہنا صحیح ہے؟ کہنا صحیح ہے. کب تک صحیح ہے؟ جب تک کہ دلیل ہمارے ساتھ ہیں. لیکن اگر ہم موسیٰ کو افضل بولیں, عیسیٰ کو گرائیں, ایسا جو ہے فوقیت دینا صحیح نہیں ہے. ایسے ہی ایک واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا. ایک یہودی کہنے لگا موسیٰ افضل ہیں, ایک جو ہے صحابی کہنے لگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں. آپ نے یہ جھگڑا ہوا تو آپ نے بلا کر سمجھایا نبیوں کو ایک دوسرے پر فضیلت دو, لیکن ایک کو گرا کر دوسرے کو مت اٹھاؤ. لہذا ہم تمام نبیوں پر, رسولوں پر, ان کے معجزات پر مکمل طور پر ایمان لائیں گے. اگر ان میں سے ایک کا بھی انکار کریں گے تو دائرہ اسلام سے مکمل طور پر خارج ہو جائیں گے. مدوز حاضرین آج کی تلاوت میں آیت الکرسی بھی آئی, سب کو یاد ہے بڑی فضیلت کی والی آیت ہے یہ. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایک آیت ابی ابن کعب کو سکھائی. ابی ابن کعب کون؟ یہ وہی صحابی ہیں جن کا نام ساتوں آسمانوں کے اوپر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے. ایک مرتبہ ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اے ابی تم مجھے پڑھ کر سناؤ. ابی نے کہا یا رسول اللہ قرآن تو آپ پر اترتا ہے, میں کیوں پڑھ کے سناؤں؟ قرآن اترتا ہے اللہ کے نبی پہ, لیکن اللہ کے نبی دوسرے صحابہ سے سننا چاہتے تھے. اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابی اللہ نے تمہارا نام لیا ہے عرش والے, اللہ نے تمہارا نام لیا ہے اوپر سے کہ میں قرآن سنوں. حضرت ابی کی خوشی کا ٹھکانے لگ گئے. روایتوں میں آتا ہے خوشی سے رو پڑے. انسان 10 طریقے سے روتا ہے, اس میں ایک رونا خوشی کا بھی ہے, لہذا خوشی سے آنسو آ گئے. پھر انہوں نے لم یکن الذین کفروا وہ آیت پڑھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا بڑا عجیب انداز ہوتا ہے. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کے نبی بیٹھے ہیں, ابی ابن کعب بیٹھے ہیں. آپ نے ابی کو بلایا, کیا کہا؟ اے ابی تم قرآن کریم میں سب سے بہترین ایک لمبی جو ہے بہترین جو ہے عظمت والی آیت ہے جانتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ اگر آپ مجھے بتائیں تو کیوں نہ سیکھوں میں. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے فوراً بتا دیتے. آپ نے ان کے اندر یہ ہدایت کی اور علم کی تڑپ پیدا کر کے خاموش چھوڑ دیا, فوراً نہیں بتایا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا کر ان کو خاموش ہو گئے. اب ابی ابن کعب سوچنے لگے وہ کون سی آیت ہوگی جو قرآن کی سب سے عظمت والی آیت ہوگی, پریشان ہو گئے. اور یہی تربیت کا انداز بھی ہوتا ہے. اگر میں یہ کہوں کل کے درس میں ایک ان شاء اللہ اہم چیز آپ کو بتائیں گے, دن بھر آپ سوچتے رہیں گے. اللہ نبی ایسے ہی کرتے تھے. اللہ کے نبی نے ان کو بتایا نہیں, مسجد سے باہر نکل گئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. تو ابی نے جا کر پوچھا یا رسول اللہ آپ نے مجھے بتایا تھا کہ قرآن میں سب سے عظمت والی سورت آپ آیت بتائیں گے, کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا آیت الکرسی. آیت الکرسی. اور آپ نے فرمایا یہ آیت الکرسی کا علم حاصل کرنا تمہارے لیے مبارک ہو. تو اس سے کیا معلوم ہوا؟ سورہ بقرہ کی جو فضیلت بڑھتی ہے اس وجہ سے کہ اس میں آیت الکرسی ہے. اس میں ایک لفظ آتا ہے وسیع کرسی السماوات والارض, یہ لفظ آتا ہے. ہم اس کے معنی کو نہیں سمجھتے. کرسی کا کیا مطلب ہے؟ کیا کرسی پر اللہ بیٹھا ہوا ہے یہ سمجھ جاتے ہیں لوگ. یاد رکھیے کرسی کا کیا مطلب ہے. کرسی کا مطلب بیان کرتے ہوئے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کرسی کا مطلب اللہ کے پیروں کے رکھنے کی جگہ. یہی اچھی تفسیر ہے. بعض لوگ بولتے ہیں کرسی سے مراد علم ہے, کرسی سے مراد عہدہ ہے, وہ صحیح تفسیر نہیں. کرسی سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیر رکھنے کی جگہ. وہ عرش کیسا ہے, وہ پیر کیسے ہیں, وہ کرسی کیسی ہے, اس کے بارے میں اللہ نے ہمیں نہیں بتایا, چنانچہ اس پر ایمان لانا ہمارے لیے واجب ہے. مدوز حاضرین یہ آیت الکرسی جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نماز کے بعد اگر کوئی پڑھے گا, ہر نماز کے بعد اس کو کوئی پڑھے گا
اس کے موت کے درمیان اگر کوئی چیز حائل نہ ہو سیدھے جنت میں جائے گا. کتنی بڑی فضیلت والی بات ہے. ہر نماز کے بعد اللہ کے نبی اس کو پڑھتے تھے, سونے سے پہلے پڑھتے تھے, اور رقیہ میں اس کو پڑھایا جاتا ہے, رقیہ میں اس کو پڑھایا جاتا ہے. لہٰذا آپ اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں. مدث حاضرین, اسی طریقے سے اسی سورہ بقرہ میں آپ دیکھیں گے سوا دو پارے پر سورہ مشتمل اللہ نے پانچ جگہ یہ بتایا ہے کہ ہم مردہ زمین کو زندہ کیسے کرتے ہیں. اللہ یہ کیوں بتاتا ہے؟ مردہ زمین کو زندہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں پانچ جگہ بتاتا ہے. یہ کیوں بتاتا ہے؟ اس کا مولانا نے جواب دیا. اللہ یہ بتاتا ہے, لوگوں دیکھو تم اپنی آنکھوں سے بنجر زمین کو دیکھتے ہو نا, سوکھی زمین کو دیکھتے ہو نا, اللہ تعالیٰ اس پر پانی برساتا ہے, وہ زمین لہلہا اٹھتی ہے نا, اسی طریقے سے تم مرو گے اور تم قبروں سے اسی طرح اٹھو گے جیسے بنجر زمین لہلہا اٹھتی ہے. اللہ تعالیٰ پانچ جگہ سورہ بقرہ میں ہمیں فکر آخرت کی مکمل طور پر ہمیں تعلیم دیتا ہے. اسی طریقے سے اس سورت میں تقریباً تلک الرسل میں کئی جگہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم دیا گیا. کیسے خرچ کرنا؟ خرچ کرنا دو طریقے سے ہوتا ہے. ایک جو ہے خرچ کرنا فرض ہے, جیسے زکوٰۃ سب کے سامنے دے سکتے آپ. اگر میرے اوپر زکوٰۃ فرض ہے, سب کے سامنے زکوٰۃ جو مستحق ہے اس کو دے کر اپنے مال میں دے سکتا ہوں. لیکن جہاں تک نفلی صدقہ دینے کی بات ہے اس کو چھپا کر ہی دینا چاہیے. آج ہم کیا کرتے ہیں, اگر کسی کو دے دیے فوٹو پکڑ کے اخبار پہ چھاپ دیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, قیامت کے دن اللہ کے عرش میں, اللہ کے عرش کے سائے میں وہ خوش نصیب بندہ بھی ہوگا جس نے دائیں ہاتھ سے دیا ہوگا بائیں ہاتھ کو معلوم نہیں ہوگا. چھپا کر خرچ کرو. اللہ کے نبی نے فرمایا چھپا کر صدقہ و خیرات کرنے سے یہ صدقہ اللہ کے غصے کو بھی بجھاتا ہے اور وہی کیا کرتا ہے, بری موت کو بھی ٹال دیتا ہے. لہذا چھپا کر صدقہ کرنے کی وجہ سے کینسر جیسی مہلک بیماریوں سے لوگ شفا یاب ہو گئے. لہذا صدقے کی طرف توجہ دو, اور خصوصاً یہ رمضان کا مہینہ صدقہ و خیرات کا مہینہ ہے. رمضان ختم بھی ہو جائے ہر جمعہ کو صدقہ و خیرات کرنے کا اہتمام کرو. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے, جب وہ جمعہ کے دن نکلتے اپنے گھر میں آدھی روٹی بھی ہوتے تو لے کر نکلتے, راستے میں جس کو دیتے فوراً مسجد کو آ جاتے. لہذا معلوم ہوا رمضان کے موقع پر صدقہ و خیرات کرنا افضل ہے, لیکن جمعہ کے موقع پر بھی صدقہ و خیرات کرنا باثواب ثابت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کیسا صدقہ و خیرات دیتے تھے, آپ کے خرچ کرنے کا انداز کیسے. فرمایا ابن عباس نے, جیسے ہوا چلتی ہے ہر ایک کو چھوتی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاشرے کے ہر طبقے کو دیتے تھے, اتنا نوازتے تھے, لینے والا کبھی فقیر نہیں ہوتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خرچ کرتے تھے. لہذا یہ رمضان کا موقع زکات زفارت دو, اپنے گندے مال کو نکال دو ڈالو, اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو مکمل طور پر پاک کرے گا. اور یہ بات یاد رکھیں آپ, جتنا خرچ کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت میں دے گا. اور آپ نے فرمایا قیامت کے دن ہر ایک آدمی اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا. جس دن ہر ایک آدمی اپنے گناہوں کی وجہ سے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا. مدث حاضرین, بخاری کی حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں صدقہ و خیرات کب کرنا چاہیے. دو حالتیں, ایک حالت میں صحت مند رہوں خرچ کروں. ہم کیا کرتے, بیمار ہو صدقہ و خیرات کرتے. اللہ کے نبی بولتے نہیں, حالت صحت میں صدقہ و خیرات کرو. دوسری بات, تمہارے پاس جو محبوب مال ہے وہ تو اللہ کے راستے میں, جیسا کہ ابو الدحدہ اور ابو طلحہ رضی اللہ عنہما کے بارے میں آتا ہے, مدینے میں ان کے پاس 600 کھجوروں کا باغ تھا, 600 کھجور تھے ایک باغ میں, پورا اللہ کے راستے میں دے دیا. بیوی پوچھنے لگی صحابی سے ہمارے لیے کیا ہے, کہنے لگے اے بیوی میں نے تو دے دیا ہے اس کو, کیوں, جنت میں اللہ تعالیٰ میرے لیے درخت بنائے گا اور جو ہے انگور کا باغ بنائے گا اور کھجور کا باغ مکمل طور بنائے گا. مدث حاضرین, اسی طریقے سے اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ میں سے ایک جماعت کا تذکرہ کیا ہے جن کو اصحاب صفہ کہتے ہیں. اصحاب صفہ کون؟ صفہ کا مطلب چبوترا ہے. ان کے پاس کیا تھا, پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے, کھانے کے لیے کھانا نہیں تھا. جو فقیر قسم کے صحابہ تھے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں رہتے تھے. ان اصحاب صفہ کے لیڈر ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, جن کو 5000 حدیثیں یاد تھی. لہذا ایک بات یاد رکھیں آپ, اس دنیا میں سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے. ہم مالدار کو
للچائے ہوئی نگاہوں سے دیکھیں یہ ناشکری ہے. لہذا اللہ نے ہم سب کو اگر سب سے بڑی دولت دی ہے تو ایمان کی دولت دی ہے. لہذا یہ فقراء صحابہ مجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں رہتے تھے. ان کا حال تھا آپ کیا جانتے ہیں؟ ان کے کھانے کی، یہ بھوکے ہو جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو جاتے. اللہ کے نبی ان فقراء صحابہ کو لے کر صحابہ گھروں کو جاتے تھے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا کیا حال تھا آپ سنیے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایمان قبل ہجرت کے ساتویں سال، 8, 9, 10, 11 چار سال اللہ کے نبی کی صحبت میں رہ کر 5000 حدیثوں کو یاد کیا انہوں نے. کتنے ہزار؟ 5000 سے زائد حدیثوں کو انہوں نے یاد کیا. ایک مرتبہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مدینے کی گلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیوں؟ بھوک ہے، کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ابو بکر گزرے، پوچھا ابو ہریرہ کیوں بیٹھے؟ ابو ہریرہ خاموش ہو گئے، بولے کوئی چیز نہیں، چلے جاؤ. عمر نے کہا ابو ہریرہ کیوں بیٹھے؟ اپنی بھوک کا جو ہے اظہار نہیں کیا. بھوک کا اظہار کرنے سے بھی صحابہ شرمایا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چہروں کو دیکھ کر پڑھ لیتے. ابو ہریرہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ کے اوپر سے گزرے تو آپ نے ابو ہریرہ سے پوچھا، ابو ہریرہ بھوکے ہو کیا؟ کہا یا رسول اللہ بھوکا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ کو بلایا، بلا کر اپنے گھر لے گئے. لے جا کے دودھ کا چھوٹا سا پیالہ دیا اور کہا ابو ہریرہ تم بھی اور جتنے فقراء صحابہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ان کو پلاؤ. ابو ہریرہ کہتے ہیں دربار نبوی سے یہ دودھ کا چھوٹا سا پیالہ لے کر میں نکلا، سوچنے لگا 150-200 صحابہ کرم کیسے پیئیں گے. بالآخر میں دیکھتا ہوں، پیالہ لیا، لے جا کے پورے صحابہ اکرام کو پلایا، پورے پی لیے اور دودھ کا ویسے ہی رہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لا کر پیش کیا، رسول اللہ دودھ دیکھو آپ نے جو دیا نا ویسا پورا باقی ہے. آپ نے ابو ہریرہ سے کہا اے ابو ہریرہ تم بھوکے ہو نا تم پیو. پی لیا. ابو ہریرہ نے کہا بس ہے. اللہ کے نبی نے کہا پھر پیو. 2-3 مرتبہ پی لیے. دیکھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کا نتیجہ ہے، چھوٹا سا دودھ ہے 250-300 صحابہ اکرام پیتے ہیں. اور یہ فقراء صحابہ کی بڑی عجیب و غریب حالت تھی، یہ لوگ اپنی ضرورت کو لوگوں کے سامنے اظہار نہیں کرتے تھے. آج بھی ہمارے معاشرے میں ایسے فقیر ہیں جو اپنی فقیری کو لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتے. ایسے فقیروں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے زکوٰۃ کا مال دو. ترمذی میں برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ کی روایت آتی ہے، ایسے ہوتا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ لوگ بیٹھے تھے، کیا ہوتا؟ کھجور کا یہ خوشہ لا کے لٹکاتے. کہاں؟ مسجد نبوی میں. کیوں لٹکاتے؟ تاکہ یہ فقراء صحابہ کھا لیں. ان میں سے بعض ایسے خوددار صحابہ تھے جو کھجوروں کو دیکھتے بھی نہ تھے. ان میں سے جس کسی کو بھی کھجور کی ضرورت ہوتی آتے، کھجور کے خوشے کو پتھر مارتے، نیچے کھجور گرتا کھا لیتے. کبھی کبھی تو یہ کھجور کا خوشہ کئی ہفتے لٹکا رہتا. ایک وقت وہ بھی آتا ان فقراء صحابہ پر، کھجور ختم ہو جاتے، کھجور کا خوشہ خود کھا لیتے. یہ روایت ترمذی میں موجود ہیں. لہٰذا ان صحابہ کرام کی مثالیں کا ہم دیکھ کر آپ کو بتانا کیا چاہتے ہیں، یہ فقیر تھے، انہوں نے سمجھ لیا دنیا میں سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے، اور دنیا میں سب سے بڑی سعادت کی بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ہے. موضوع حاضرین، اس صورت میں اللہ نے اور ایک بات بتائی، فرمایا سود کو ہمارے سوسائٹی سے پاک ہونا چاہیے. آج ہمارے پاس رشوت بھی ہے، سود بھی ہے. اللہ فرماتا ہے ہم بزنس کو حلال کرتے ہیں اور سود کو مٹاتے ہیں، اور یہ سود جس معاشرے میں آتا ہے برکت کا خاتمہ کر دیتا ہے. الحمدللہ یہاں بیت المال کا نظم ہے. بیت المال کیوں قائم کیا جاتا ہے؟ تاکہ لوگوں کو بغیر سود کے قرض دیا جائے. الحمدللہ یہ کوششیں سارے ہندوستان میں چل رہی ہیں. یہ ابھی آپ بات یاد رکھیے، آپ کوئی بھی آدمی دیندار ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ صدقہ و خیرات کرتا ہے، مگر وہ اپنے گھر کو باندھنے کے لیے لون لیتا ہے. اب یا یقین جانیے اپنے گھر کو باندھنے کے لیے لون لینا یہ صحیح نہیں، اس میں کیا ہے؟ سود ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا سود کے 30 پرچے اسٹیجز ہیں. اس میں سب سے ادنا اسٹیج یہ ہے کہ جو آدمی سود کھاتا ہے گویا وہ اپنی ماں کے ساتھ نعوذ باللہ زنا کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بیان فرمایا. لہذا سود سے، رشوت سے، حرام مال سے اپنے آپ کو بچا کر رکھو. کیوں؟ اس لیے کہ آپ اپنے بچوں کو حرام مال کھلائیں گے نا، اس کا پورا اثر آپ کی اولاد پر ہوگا. اگر ماں باپ اپنے بچے کو حلال کمائی کھلاتے ہیں تو اس کی حلال کمائی کا اثر اپنے بچوں پر اچھا ہوتا ہے، اور جو اپنے بچوں کو حرام مال کھلاتے ہیں اس کا برا اثر مکمل طور بچوں پر ہوتا ہے. مدرسہ حاضرین، آیت کی لمبی آیت آئی،
جس کو کہتے ہیں آیت مداینا، قرض کے بارے میں کچھ باتیں اسے بتائی گئی ہیں. ایک دو بات ہم اس کو بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے. قرض یہ لے سکتے کیا؟ آدمی کو چاہیے جہاں تک ہو سکے، ایک محاورہ آپ نے سنا ہوگا، جتنی چادر اتنا پیر. اللہ نے آپ کو جتنی کمائی دی ہے اتنا ہی جو ہے اپنی زندگی کرو. اور خصوصاً عورتوں سے ہماری بڑی گزارش ہے کہ زیادہ فرمائشیں کر کے اپنے جو ہے شوہر کو پریشان نہ کرو. بعض عورتیں ایسی فضول خرچی کی جو ہے دیوانی ہوتی ہیں، کمائی ہے شوہر کی 10,000 لیکن اپنے گھر کا بل پیش کرتی ہیں 25,000، کیا شوہر چرا کر لائے گا؟ لہذا قناعت پسندی مرد سے بڑھ کر عورت میں ہونا چاہیے. جہاں تک ہو سکے قرض سے اپنے آپ کو مکمل طور پر بچاؤ. لیکن اگر قرض لینا دینا بھی ہے تو لکھ لو اس کو. آج یہی سب سے بڑی ہماری خرابی ہے. اگر کسی نے میرے پاس سے 5,000 روپے پوچھے، میں گلی میں کھڑے ہو کر اس کو 5,000 روپے اٹھا کر دے دیتا ہوں، وہ کل کہتا ہے کہ تم نے مجھے دیا ہی نہیں ہے. لہذا شریعت یہ کہتی ہے کسی کو قرض دو، ایک کاغذ لاؤ، پین لاؤ، دو گواہ سامنے رکھو، اگرچہ تم 100 روپے ہی کیوں نہ دیتے ہو، لکھ لو اس کو، تاکہ تمہارے لیے اور اس کے لیے مکمل طور پر آسانی ہو. مدرس حاضرین، آج تو قرض مسلمانوں میں بہت ہے. کیا بڑی عجیب و غریب بات ہے، عورت ہے، مرد کماتا ہے، پیسہ بس نہیں آتا. زندگی میں کیا کرتی ہے عورت؟ اپنا مال جا کے مارواڑیوں اور سیٹوں کے دکان میں رکھ کے وڈی اور سود کو لے کر وہاں سے پیسے لے آتی ہے. لہذا قرض بہت ہو گیا، قرض کے بوجھ تلے آج ہم ہو گئے. قرض لے لیے، قرض دیتے نہیں. اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرض سے پناہ مانگتے تھے. آج کے اس درس میں ہم دو دعائیں آپ کو ایسی بتائیں گے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پڑھا کرتے تھے. ایک روایت تو آپ جانتے ہیں، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی کو قرض ہے وہ اس دعا کو پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ پہاڑ کے برابر بھی اگر قرض ہے تو اللہ اس کے جو ہے ادائیگی کے لیے جو ہے آسانی کرے گا. ایک روایت تو آپ نے سنی ہوگی. دوسری روایت، ذرا حدیث لمبی ہے، ہم آپ کے سامنے اس کو پڑھتے ہیں. طبرانی میں ہے روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل کو بلایا، اے معاذ، میں تم کو آج ایک دعا بتاتا ہوں، اگر تمہارے اوپر احد پہاڑ کے برابر بھی قرض، الفاظ دیکھو، اگر تمہارے اوپر احد پہاڑ کے برابر بھی قرض ہے، اگر یہ دعا پڑھو تو اللہ تعالیٰ تمہارے قرض کے معاملے کو آسان کرے گا. معاذ نے پوچھا، یا رسول اللہ وہ کون سی دعا ہے؟ فرمایا، اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والاخره ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمه تغنيني بها الرحمه من سواك. یہ لمبی دعا ہے جس کو علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے حسن کہا ہے. مدرس حاضرین، یہ دعاؤں کو آپ یاد کرو اور زیادہ ذرا پڑھنے کی کوشش کرو. اور یہ بات یاد رکھیں، آپ جب بھی قرض لینا اس بات کا آپ جو ہے تہیہ کر لو کہ میں اس کو ادا کروں گا. اگر ادا کرنے کی نیت سے اگر آپ قرض لیتے ہیں، روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرض کی ادائیگی کے لیے سارے مراحل آسان فرماتا ہے. استغفار کرو. اور یہ بات یاد رکھو، اللہ کے نبی کے زمانے میں جو بھی جنازہ آتا، اللہ کے نبی نماز جنازہ اس وقت تک نہیں پڑھاتے جب تک کہ یہ نہیں کہتے کہ میت پر کوئی قرض نہیں. ایک مرتبہ ایسے ہوا، آپ نے پوچھا قرض ہے میت پر؟ کہا ہاں. بولے، میں نماز نہیں پڑھا، تم نماز پڑھ لو. حضرت قتادہ اڑ گئے، کہنے لگے، یا رسول اللہ، میت پر جو قرض ہے نا میں ادا کروں گا. اللہ کے نبی نے فرمایا، ٹھیک ہے، نماز جنازہ پڑھا لو. اسی لیے مسجد کے امام کو چاہیے نماز جنازہ پڑھانے سے پہلے ان کے وارثین سے پوچھ لیں اس پر قرض ہے یا نہیں ہے، یہ کسی کو دینا ہے یا لینا ہے. شہید سے بھی قرض معاف نہیں ہوتا. آپ نے فرمایا کہ شہید کی روح بھی لٹکی رہتی ہے زمین و آسمان کے درمیان میں، جب شہید سے قرض معاف نہیں ہوتا. لہٰذا قرض کے بارے میں مکمل طور پر جھمی باریکی سے جو ہے یہ کرنا چاہیے. مدرس حاضرین، اسی طریقے سے اس صورت میں اللہ نے اور ایک بات بتائی، ہمارے دلوں میں وسوسے پیدا ہوتے ہیں. وسوسوں پر پکڑ نہیں ہے. کبھی ہوتا ہے نوجوان لڑکا ہے، کسی لڑکی کے بارے میں سوچتا ہے،
کہ میں نے اس کو نعوذ باللہ ایسے کر دیا ویسے کر دیا، کبھی ہم سوچتے ہیں کہ اوپر سے کہیں گر گئے، تو یہ ہمارے ذہنوں میں جو وسوسے آتے ہیں ان وسوسوں پر پکڑ نہیں ہے، کتنی بڑی رحمت ہے۔ اسی طریقے سے سورہ بقرہ کے آخری جو آیتیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میں معراج کو گیا تو اللہ نے دو یہ آیتیں دی سورہ بقرہ کی، آمن الرسول سے لے کر فانصرنا علی القوم الکافرین تک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوتے وقت اس کو پڑھتے تھے، آپ نے فرمایا سونے سے پہلے پڑھو گے نا اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ہر برائی سے کافی ہو جائے گا۔ بعض روایتوں میں بعض علماء نے یہ کہا اگر سونے سے پہلا بندہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ مکمل طور پر اس کی حفاظت کرتا ہے۔ مدرس حاضرین، درس کے آخری میں سورہ بقرہ کی کیا فضیلت ہے وہ بیان کر کے اپنی بات کو ختم کریں گے۔ سورہ بقرہ کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا سورہ بقرہ جو پڑھے گا نا سورہ بقرہ خود اس کے حق میں قیامت کی طرح سفارش کرے گی۔ کتنی بڑی بات ہے، ہمارے بارے میں سورہ بقرہ خود سفارش کر رہی ہے، اور آپ نے اس سورت کے بارے میں فرمایا یہ جیسے قرآن کے شروع میں ہے قیامت کے دن بھی شروع شروع میں رہے گی اللہ کے پاس۔ اسی طریقے سے مدد حاضرین، کتنی بڑی بات ہے، آج ہمارے گھروں میں شیطانوں کا بہت بسیرا ہے، کبھی عورتوں کو معلوم ہوتا ہے جن آ گیا ہے، کبھی مرد کہتا ہے ہمارے گھر میں جو ہے شیطانوں کا سایہ۔ یاد رکھو اپنے گھروں میں برکت کب ہوگی، جب ہم اپنے گھروں سے میوزک کو، گانوں کو اور جو ہے یہ تغروں کو ہٹا کر کے جب تک قرآن کو، قرآن کے ذریعے گھروں کو آباد نہیں کرتے اس وقت تک جو ہے گھروں میں برکت نہیں آ سکتی۔ آپ نے کیا فرمایا، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان اس سے بھاگ جاتا ہے۔ اگر آپ نئے گھر کو گئے سورہ بقرہ بیٹھ کے پڑھو، سوال یہ آتا ہے مجھے پڑھنا نہیں آتا، میں نے اپنا موبائل رکھا، تو کیا وہ سورہ بقرہ پڑھنا پورے کا ثواب ملے گا؟ علماء کہتے ہیں، علامہ بن باز کو کہتے ہیں کہ سورہ بقرہ پڑھنا یا سورہ بقرہ کی تلاوت کر دینا دونوں صحیح ہیں، ٹھیک ہے۔ علامہ صالح فضل حفظہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے ٹیپ ریکارڈ میں موبائل میں رکھ دیا سورہ بقرہ تو کہا پڑھنے کا جو اثر ہے وہ اس میں حاصل نہیں ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ مشین ہے، لہذا پڑھنے کا اہتمام کرو۔ سورہ بقرہ پڑھنے سے شیطان جو ہے گھروں سے بھاگ جاتا ہے۔ مدرس حاضرین، اسی طریقے سے سورہ بقرہ گھروں میں برکت کا ذریعہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ویسے پورا قرآن برکت کی کتاب ہے، سورہ بقرہ کو پڑھنا برکت کی کتاب ہے، اس کو چھوڑنا حسرت کی کتاب ہے۔ اسی طریقے سے مدرس حاضرین، سورہ بقرہ جس کو یاد رہتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو امیر بناتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسے ہوا آپ یہ قوم کے پاس گئے، جا کر پوچھے ان لوگوں میں کون بڑا ہے، کہنے لگے بڑے تو لوگ بہت ہیں لیکن کسی کے پاس علم نہیں ہے، ایک چھوٹا سا بچہ آیا، آپ نے اس سے پوچھا اے بچے تم کو فلاں فلاں سورت یاد ہے؟ تو اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے سورہ بقرہ یاد ہے۔ آپ نے فرمایا تم کو سورہ بقرہ یاد ہونا تم اپنے امیر، تم اپنے قوم کے امیر ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کرتے تھے۔ مدرس حاضرین، حنین ایک جنگ تھی، اس جنگ کے موقع پر جب صحابہ کرام کو اپنی زیادہ تعداد پر بھروسہ آ گیا، حوازن اور ثقیف یہ دونوں قبیلے کے لوگ تھے، جم کر تیر برسانے لگے، صحابہ کرام کو اپنی تعداد پر ذرہ برابر اعتماد اور بھروسہ آیا، ادھر سے تیروں کی بارش بھی بھاگنا شروع ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں کون شجاعت مند ہو سکتا ہے؟ آپ میدان جنگ میں اکیلے ہیں، آپ کے ساتھ ابو بکر بھی ہیں، عمر بھی ہیں، ابو سفیان بھی ہیں، ابنی عباس بھی ہیں، عباس بھی ہیں۔ دیکھا صحابہ کرام بھاگ رہے ہیں، آپ نے عباس کو بلایا۔ عباس کو کیوں بلایا؟ اس لیے کہ ان کی آواز بلند تھی۔ آپ نے کہا اے عباس ادھر آؤ، کیا ہے کیا رسول اللہ؟ اے عباس یہ بھاگنے والے صحابہ کو بلاؤ۔ اس وقت عباس نے آواز لگائی اے سورہ بقرہ پڑھنے والوں ادھر آؤ، یہ پاس ورڈ تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان جنگ میں استعمال کیا تھا۔ مدرس حاضرین، اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کو کبھی سورج گرہن کی نماز ہی پڑھتے تھے۔ حضرت ابو بکر کے بارے میں آتا ہے نماز فجر کی دو رکعتوں میں سوا دو پارے پر مشتمل پوری سورت پڑھ ڈالی، یہاں تک کہ سورت طول ہو گیا، اتنی لمبی نماز پڑھائی ابو بکر رضی اللہ عنہ نے۔ ایک بات ہمارے اسٹڈی مشہور ہے، اس بات کو بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے۔ بعض لوگ کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور ابن عمر رضی اللہ عنہما نے سورہ بقرہ کو پڑھنے کے لیے 8 سال لگائے، 12 سال لگائے۔ یہ روایتیں
جو ہے بیان کرنے والوں کی زبان پر آ گئی ہیں، لیکن یہ روایتیں صحیح نہیں ہیں۔ ابن عمر کے بارے میں جو آیا، 8 سال لگائے سورہ بقرہ کو سمجھنے میں، یہ روایت صحیح نہیں ہے۔ البتہ یہ روایت صحیح ہے، عمر رضی اللہ عنہ نے سورہ بقرہ کو 4 سال تک اس کو سیکھا۔ اللہ اکبر، 225 پر مشتمل سورت، حالانکہ عربی زبان جاننے والے، ان کا حال یہ تھا کہ وہ 225 پر مشتمل سورت کو 4 سال تک مکمل طور پر سیکھتے رہے۔ اس سورت کی اور ایک بڑی خوبی ہے، آپ کیا جانتے ہیں؟ جیسے سورہ فلق اور سورہ نحل جادو کا توڑ کرتی ہیں نا، وہ جادو کا توڑ کرنے والی ان دونوں سورتوں کے ساتھ ساتھ یہ سورہ بقرہ کے اندر بھی یہ خاصیت ہے کہ جادو کا توڑ توڑتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورہ بقرہ کو پڑھنا برکت کا ذریعہ ہے، دنیا کا کوئی بھی جادوگر سورہ بقرہ کا ہرگز مقابلہ نہیں کر سکتا۔ انشاءاللہ سورہ آل عمران کے باتیں میں کل باتیں آتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سورہ بقرہ کی فضیلت کو جاننے سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں میں جو قرض لیے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے قرض کے معاملے کو آسان فرمائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرض کی ادائیگی کی جو دعائیں پڑھتے تھے، ان دعاؤں کا آپ بھی اہتمام کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔